بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آج لے کے آیا ہوں ڈرل مشین، چلیے اس کو کھولتے ہیں۔ فنکشن اس میں فنکشن تین ہے، اس سے پہلے میری جو پاس تھی وہ اس میں دو ہی فنکشن تھے، ایمبر اور ڈرل۔ اس میں ایمبر الگ سے ہے، ایمبر اور ورما الگ سے ہے، کیونکہ اس میں تین ہیں۔ اس کے ساتھ یہ thank you.